हुजूर से देखो, हुजूर की सीरत को देखो, इतने मानने वाले कैसे हो गए। तलवार की जोर पर इस्लाम नहीं फैला है। एक यहूदी के ऊपर हुजूर का कर्जा था, तो यहूदी के ऊपर कर्जा था, तो सहाबा किराम जो है हुजूर के साथ थे, वो आ गया, कहा मोहम्मद मेरा कर्जा लौटाओ। भाई जो कर्जा लिया था वो तारीख आ गई, यहूदी ने आपको घेर करके बैठा दिया। फजर हुई, जोहर हुई, असर हुई, मगरिब हुई, इशा हो गई, यहूदी ने छोड़ा नहीं। सहाबा किराम गुस्से में आ गए, हुजूर को घेरा पड़ा है, अजियत दे रहा है, हुजूर को रोका पड़ा है, और हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलाम को तस्लीम मुस्कुरा रहे। सहाबा किराम ने यहूदी को डांटना चाहा तो हुजूर ने रोक लिया, कहा मुझे इस बात का हुक्म नहीं दिया गया है कि मैं लोगों को अजियत दूं, लोगों से वादा खिलाफी करूं, ये उसका हक है कि मैंने उससे कर्जा लिया था, वो मुझसे मांग रहा है। फजर से लेकर के इशा तक वो यहूदी बैठा रहा, हुजूर वहीं बैठे रहे और उससे राहत महसूस नहीं करी, उसे डांटा नहीं, ये नहीं कहा तू मेरा वक्त खराब कर रहा है। यहूदी कहता है सुबह से शाम तक बैठा रहा, कहा जब इशा की नमाज पढ़ी तो कहा या रसूलुल्लाह अलैहिस्सलातु व तस्लीम, अब मुझे कलमा पढ़ा दी। मैं इसलिए आपके पास बैठा हुआ था, तौरात के अंदर मैंने ये खूबी पढ़ी थी कि नबी आखिर ज़मां का अखलाक कितना आला होगा कि लोग उनके अखलाक को देख करके ईमान ले आएंगे। तो मैं तो ये आजमाना चाह रहा था कि आप सच्चे नबी हैं कि नहीं। अब बस बहुत हो गया, अब आप कलमा पढ़ा दीजिए। यहूदी कर्जा लेने आया था, कलमा पढ़ा, पढ़ने के बाद अमीर यहूदी था, कहा या रसूलुल्लाह अलैहिस्सलातु व तस्लीम, आप ये कबूल फरमाएं, मेरी जायदाद का आधा माल इस्लाम की राह में खर्च करता हूँ, आप कबूल कर लीजिए। ये रसूल करीम अलैहिस्सलातु व तस्लीम, आपका हुस्न, आपका अखलाक। मदीना शरीफ के अंदर एक पागल औरत थी, लोग जिससे दूर भागा करते थे, उसकी बात नहीं सुना करते थे, उसे घिन कर किया करते थे। तो हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलातु व तस्लीम की बारगाह में एक बार आई, उसने मुलाकात करना चाहिए। सहाबा किराम ने रोकना चाहा, हुजूर ने कहा नहीं, आने की जगह। पागल औरत थी और शर्त भी उसने ये रखी कि मैं अकेले में बात करना चाहती हूँ, अकेले। ऐसी औरत जिससे कोई बात ही नहीं करता था, जिससे कोई सुनता ही नहीं था, लोग उसे मारते थे, धुतकारते थे, बताते थे, वो ये शर्त रख रही है। लोग बात नहीं करते, तो हुजूर ने कहा लोग बात नहीं करते हैं तो क्या हुआ, मुझे तो इसीलिए भेजा है कि गरीबों के काम में आऊँ, गरीबों का मामा, यतीमों का मलिया मुझे बना करके भेजा गया। तो वो औरत, हुजूर ने कहा सहाबा किराम से तुम जुदा हो जाओ, इसकी ये ख्वाहिश पूरी की जाए। कहा जो तुझे कहना है तो मुझसे कहे, मैं तेरी हालत को पूरा करूंगा। अलग जाकर के हुजूर ने उसकी दरखास्त को सुना। अल्लामा अहमद यार खान नईमी मिशकात शरीफ की शरह मिरातुल मनाजी में लिखते हैं, जब मैं ये हदीस की शरह कर रहा था तो मेरे ज़हन में ये आया, औरत से तो तन्हा में मुलाकात करना ये शरीयत के खिलाफ है, खलवत में बात करना ये शरीयत के खिलाफ है, ये हुजूर से कैसे हो सकता। कहते हैं मैं ये लिख रहा था, लिखते लिखते मुझे नींद आ गई। मैं गौर व खौज में था इस हदीस की क्या तशरीह की जाए, इस हदीस का क्या खुलासा बयान किया जाए, मुझे नींद आ गई। अचानक ख्वाब में हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलातु व तस्लीम का दीदार हुआ और मुझे बताया गया, ऐ अहमद यार का नहीं भी, खलवत की दो किस्में हुआ करती हैं, एक खलवत लुग़विया होती है, एक खलवत शरइया होती है। मर्द और औरत का जो खलवत करना हराम है वो खलवत शरइया है, लेकिन हुजूर ने जो खलवत की थी वो खलवत लुग़विया थी, वो हराम नहीं थी। खलवत लुग़विया ये है कि एक आदमी वहां जाकर के दो लोग बात करें और यहाँ से लोग देख रहे हो क्या कर रहे हो, लेकिन उनकी बात ना सुन पाए। खलवत शरइया ये है कि कमरे के अंदर मर्द और औरत जमा हो, ऐसा होना उनके लिए हराम है। तो हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलातु व तस्लीम ने उसकी बात को, उसकी फरियाद को पूरा किया। और सुनो, हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलातु व तस्लीम कभी आपने किसी से मना नहीं किया, जो आपके पास होता था वो अपने चाहने वालों को अता कर दिया। एक एराबी हुजूर की बारगाह में आया और हुजूर को एक जंग के मौके पर इतना सामान मिला था, बहुत ज्यादा बकरियां मिली थी। वो आकर के कहने लगा या रसूलल्लाह, मैंने सुना है आप बहुत ज्यादा अता करने वाले हैं, बहुत ज्यादा नवाजने वाले हैं, मुझे दो पहाड़ों के बीच की जो जगह है ये भर करके मुझे बकरियां दे दीजिए। वो शख्स उस वक्त ईमान नहीं लाया था, कहा था मुझे इतनी बकरियां दे दीजिए। तो हुजूर ने कहा जा, तमाम मैंने सदका की और तमाम को ले जा। अब ये शख्स
شخص وہ بکریاں لے کر کے اپنے قبیلے میں جاتا ہے, جا کر کے اعلان کرتا ہے لوگوں تم کہاں کفر و شرک میں ملوث ہو, محمد عربی پر ایمان لے آؤ. وہ اتنا دیتے ہیں جب وہ دیتے ہیں تو کسی بات کی کمی ہی نہیں رہتی ہے. بے شک پورا قبیلہ یہ دیکھ کر کے حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم کے اوپر ایمان لیا. آخری پوائنٹ جو ہے, آخری موضوع پر ہم نے چلتا ہے, حضور کی سیرت دیکھنا چاہیے, حضور کا اخلاق دیکھنا چاہیے. حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والتسلیم آپ پر جو ہے خوبصورتی کا یہ عالم تھا. جب آپ مصر شہر میں گئے تو آپ کو دیکھ کر کے عورتیں سبزیاں کاٹ رہی تھی تو عشق میں اتنا ملوث ہو گئی انہوں نے اپنی انگلیاں کاٹ دی, انگلیاں. اور حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم نے جب مدینہ والوں کو درس دیا, یا اے لوگوں ایک خدا کی عبادت کرو, اے لوگوں حرام سے بچو, اے لوگوں ایسا کرو ایسا کرو, میرے بھائیوں, حضور نے وہ اخلاق پیش کیا ہے کہ مدینہ شریف پہلے یثرب کہا جاتا تھا, وہ بیماریوں کی جگہ تھا, لیکن جب حضور وہاں تشریف لے گئے تو وہ مدینہ ہو گیا شفا کا شہر ہو گیا. وہاں کی کسی کو ہوا مل جائے تو وہ شفا یاب ہو جایا کرتا ہے. اس وقت مدینہ شریف کا ماحول برا تھا. جب حضور تشریف لے گئے, حضور نے کہا لوگوں انما المؤمنون اخوہ, مسلمان آپس میں بھائی بھائی ہو, محبت کا درس دیا. تو پوری تاریخ اٹھا کر کے دیکھ لو, تمام مذہبوں کی ہسٹری اٹھا کر کے دیکھ لو, وہ اخلاق حضور نے پیش کیا. اس وقت انصاری مدینہ جو ایک دوسرے کی جان کے دشمن ہوا کرتے تھے, انہوں نے مہاجرین جو ہجرت کر کے حضور کے ساتھ تشریف لائے تھے ان سے کہہ دیا تم ہمارے بھائی ہو, سب نبی کے امتی ہے, اب کوئی اپنا پرایا نہیں ہے, لہذا آدھی زمین ہماری ہوگی, آدھی زمین تمہارے نام میں کرائی جائے گی, آدھی زمین کے تم مالک ہو. گھر میں 2 کمرے ہیں تو 2 میرے نہیں ہیں, بلکہ ایک کمرے میں میں رہوں گا, ایک میں میرا بھائی رہے گا. ان کا کوئی خونی رشتہ نہیں تھا, لیکن حضور نے جو انہیں درس دیا, یہاں تک کہ اس سے بڑھ کر کے دنیا میں کوئی مثال مل ہی نہیں سکتی, مثال مل ہی نہیں سکتی. ایک صحابی رسول نے مہاجر صاحبی رسول سے کہا اے بھائی میری 2 بیویاں ہیں, تمہاری کوئی بیوی نہیں ہے, تم میرے بھائی ہو, میں ایک تو طلاق دے دیتا ہوں, ایک سے تم شادی کر لینا, ایک میرے پاس رہے گی تاکہ دونوں کی بیویاں ہو جائیں. حضور نے جب درس دیا تو لوگ اس بات پر تیار رہا کرتے تھے کہ حضور حکم تو دے, ہم تو دریا میں کود جائیں, ہم سمندروں میں چھلانگ لگا دیں, ہم تو اپنی جان کو ایسے ہی نچھاور کر دیں. جنگ بدر و احد میں جو ہے وہ 313 تھے, ادھر سے 1000 تھے, ادھر چند تلواریں 3 4 5, کسی کے پاس ہاتھ میں ڈنڈا تھا لکڑی تھی, ادھر سے فوج تیار ملبس ہتھیار سے. لیکن حضور نے کہا جنگ میں چلنا ہے, اسلام کی خاطر جان کو قربان کرنا ہے, تو لوگ نیم کی ٹہنیاں لے کر کے جنگ میں چلے گئے تلوار کا مقابلہ کرنے کے لیے. جب ان کا عشق مصطفیٰ نے دیکھا, اللہ رب العزت نے دیکھا کہ میرے نبی کے کیسے محبوب ہیں, تو وہ تلواریں وہ کام نہیں کر رہی تھی, جو ڈنڈیاں جو لکڑیاں صحابہ کرام کے ہاتھوں میں کام کر رہی تھی. کفار کہہ رہے تھے ہمیں یہ لگ نہیں رہا تھا کہ 313 ہے, ایسا لگ رہا تھا کہ آسمان سے کوئی آ کر کے ہم پر حملہ کر رہا ہے. اللہ رب العزت نے جنگ بدر میں ان کی مدد فرمائی تھی, اس لیے نبی کے خاطر وہ جان و مال قربان کرنے کے لیے تیار تھے, سچا عشق نبی سے کیا کرتے تھے. یہ درس حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم نے اپنی امت کو دیا. میں کہہ رہا تھا انک لعلی خلق عظیم, یوسف علیہ الصلوۃ والتسلیم کی بھی انگلیاں کٹی. جب حضور نے کہا ہے لوگوں سچے دین کی طرف آؤ, تو لوگوں نے اپنی گردنیں کٹا دی. ادھر تو انگلیاں کٹی تھی, لوگوں نے اپنی گردنوں کو عشق مصطفیٰ میں قربان کر دیا. اب آؤ اعلیٰ حضرت کی بارگاہ میں. اعلیٰ حضرت عظیم البرکت کی شاعری سے فرماتے ہیں حسن یوسف پہ کٹی مصر میں انگشت زنا, حسن یوسف پہ کٹی مصر میں انگشت زنا, سر کٹاتے ہیں تیرے نام پہ مردان عرب, سر کٹاتے ہیں تیرے نام پہ مردان عرب. سنو کیا تھا حسن یوسف, 4 اس شعر کے تجزیے ہیں. حسن یوسف پہ کٹی مصر میں انگشت زنا, حسن تھا یوسف سے عورتیں تھیں اور وہ بھی انگلیاں کٹی. حسن یوسف پہ کٹی مصر میں انگشت زنا, زنا یہ زنا جو ہے عورت کے لیے کہا جاتا ہے, یہ جمع ہے, عورتوں کا معنی, زنا کا معنی عورتیں آتا ہے. حسن یوسف پہ کٹی مصر میں انگشت زنا, انگشت زنا. یوسف کا حسن لوگوں نے دیکھا, عورتوں نے دیکھا تو اپنی انگلیاں ہی کاٹ دی. ادھر کیا کہا سر کٹاتے ہیں تیرے نام سے مردان عرب,
عورت کے بارے میں کہا وہ ناقص العقل ہے، عورت انگلی کٹوا رہی ہے، کٹوا نہیں رہی ہے، وہ بھی بے اختیار کٹی ہے۔ ادھر صحابہ کرام جان بوجھ کر کے انگلیاں کٹ رہی ہیں، وہ بھی بے ساختہ، ادھر صحابہ کرام جان بوجھ کر کے اپنی گردنیں کٹوا رہے ہیں۔ ادھر عورتیں ہیں جن کے اندر سمجھ بوجھ رہی ہے، ادھر آدمی ہیں جو جانتے ہیں لیکن پھر بھی عشق مصطفیٰ کے سامنے ان کی جان کچھ نہیں ہے، اپنی گردنیں کٹوا رہے ہیں، گردنوں کو قربان کر رہے ہیں۔ حضور نے اس امت کے لیے بہت کچھ کیا۔ سنا ہوگا آپ نے لوگوں سے، علماء کرام سے، حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم یہ صدا لگاتے رہتے تھے، ربی حبلی امتی، ربی حبلی امتی۔ معراج کی رات حضور نے امت کی خاطر 50 وقت کی نمازیں جو ہے فرض کی گئی تھی، 45 وقت کی نمازیں کم کروائی، 5 ہر بار میں 5 وقت کی نمازیں کم ہوتی تھی، کسی حدیث میں 10 بار میں کم ہوتی تھی، 5 بار کے حساب سے 9 مرتبہ حضور نے صرف امت کی خاطر اللہ رب العزت کی بارگاہ میں چکر لگائے تاکہ میری امت کو پریشانی نہ آئے، میری امت کو پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ ورنہ حضور تو 50 وقت کی کیا تہجد کی نماز حضور کے اوپر فرض تھی، روزانہ تہجد کی نماز پڑھا کرتے تھے۔ حضور کی تو کیا بات ہے۔ صحابہ کرام نے حضرت عائشہ سے کہا، اے عائشہ حضور کی کوئی انوکھی بات بتا، کوئی انوکھی بات بتا۔ تو عائشہ نے کہا، اے لوگوں یہ بتاؤ حضور کی بات کون سی بات ہے جو انوکھی نہیں ہے، جو نرالی نہیں ہے؟ ہر بات تو حضور کی نرالی ہے۔ میں مشکات شریف پڑھ رہا تھا، حدیث شریف کی کتاب، تو ہمارے استاد حدیث کا سبق پڑھا رہے تھے، انہوں نے کہا لوگوں ہم کوئی کام اچھا کرتے ہیں تو لوگ ہماری تعریف کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ اس کا اچھا اخلاق ہے، اچھے کو کرتے ہیں، اس سے ہمیں منسوب کیا جاتا ہے، لیکن حضور کی تو یہ شان تھی کہ حضور جس کام کو کر دیا کرتے تھے وہ اچھا ہو جائے گا۔ کہا لوگوں یہ بتاؤ کہ حضور کی کون سی بات نرالی نہیں ہے، کون سی انوکھی نہیں ہے؟ کہا ایک رات حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم میرے باری پر تھے، میرے پاس آئے، یہاں تک کہ میرے لحاف میں بیٹھ گئے، بیٹھنے کے بعد کہنے لگے عائشہ اگر تم مجھے اجازت دو تو کچھ دیر اللہ رب العزت کی عبادت کر لوں۔ تو عائشہ نے کہا حضور مجھے آپ کا قرب بہت محبوب ہے، لیکن اس سے زیادہ محبوب مجھے آپ کی پسند ہے، آپ جو چاہیں وہ کریں۔ عائشہ فرماتی ہیں عشاء کے بعد آئے تھے، رات شروع ہوئی تھی عشاء کے بعد، آ کر کے مجھ سے کہا تو میں نے کہا یا رسول اللہ علیہ الصلوۃ والتسلیم آپ کی چیز جو آپ کو کرنا ہے۔ کہتی ہیں حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم نے وضو بنایا، تھوڑا سا پانی لے کر کے وضو بنا کر کے نماز پڑھی اور سجدے میں چلے گئے اور رونے لگے۔ کہتی ہے میں نے دیکھا کہ آپ کے آنسو جو ہے ریشے مبارک سے، داڑھی مبارک سے ٹپک کر کے نیچے گرنے لگے۔ سب حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم اپنی امت کے لیے کر رہے ہیں، رب بھی اپنی امت، اے رب میری امت کو بخش دے، میری امت کو بخش دے۔ حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم آپ تو جنت کے مالک ہیں، جسے چاہے جنت میں داخل کر دیں، جسے چاہے جنت سے باہر نکال دیں۔ آپ کو جو اتنی حاجت تھی، آپ کو کتنی حاجت تھی صرف امت کے لیے۔ کہتی ہے عشاء کے بعد نماز پڑھنا شروع کی تھی، فجر کا وقت ہو گیا، بلال اذان دینے کے لیے آ گئے، حضور نے سر کو سجدے سے نہیں اٹھایا۔ میں نے کہا یا رسول اللہ آپ تو بخشے ہوئے ہیں، آپ کیوں اتنا رو رہے ہیں، آپ کیوں اتنی فکر کر رہے ہیں؟ تو کہا عائشہ تم یہ نہیں چاہتی ہو کہ میں اللہ کا شکر گزار بندہ بنوں، میں اللہ کا شکر گزار بندہ بنوں؟ حالانکہ اللہ تو یہ فرماتا ہے ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار لآیات لأولی الالباب، زمین و آسمان میں جو کچھ ہے، آسمان و زمین اور دن و رات کا بدلنا، یہ تمام چیزوں میں اللہ کی قدرت ہے، اللہ کی نشانیاں ہیں۔ انسان جب انہیں دیکھے تو غور و فکر کرے کہ اللہ کتنا مہربان ہے۔ میرا دوست قریبی دوست ہے، 5000 روپے لے لوں تو دوستی میں فراق پڑ جاتا ہے، دوستی میں کڑواہٹ پڑ جاتی ہے، لیکن میرا رب جس نے زمین کو میرے لیے بنایا ہے، آسمان کو میرے لیے بنایا، زمین کتنی بڑی اللہ کی نعمت ہے۔ آسمان سے جو پانی نازل ہوتا ہے، پانی برستا ہے، وہ زمین جذب کر لیتی ہے، جذب کرنے کے بعد جب پانی نکالا جاتا ہے تو وہی پانی نکل کر کے آتا ہے، اس سے کھیت سیراب کی جاتی ہے، اس سے کھیتی سیراب کی جاتی ہے۔ پتہ ہے ایک دانہ بوتے ہو
एक दाने के अंदर 7 बालियां अल्लाह रब्बुल इज्जत तुम्हें उगा करके देता है। जमीन में जाकर के दाना सड़ जाया करता है, सड़ गल जाता है, कोई गारंटी नहीं ले सकता क्या होगा, लेकिन अल्लाह की कुदरत है, बंदे को उसके अंदर से 7 बालियां देता है, हर बाली के अंदर 100 दाने अता फरमाता है। कहा मैं अल्लाह का शुक्रगुजार बंदा ना बनूं, ऐसी जमीन बनाई है कि इस जमीन में मैं रहता हूं, और ये सब इसलिए था कि मेरी उम्मत देखे और उसे देख करके इस पर अमल करे और सोचे अल्लाह की नाफरमानी ना करे। वो रब जिसने इसे तमाम दुनिया की दौलतें दी, नेमतें दी, उन्हें झुटलाने के बाद उसकी तकसीम में लग जाए, गुनाहों में मुलव्विस हो जाए, अजानों की सदाएं मस्जिद से आए और वो उसे भूल बैठे, हय्या अलस सलाह हय्या अलल फलाह की सदाएं आते रहे, वो भूल बैठे अल्लाह की नेमतें देख करके, ताकि वो जिक्र करे। कहा मैं शुक्रगुजार बंदा ना बनूं, हालांकि ये ज़मीन है, इसे देखो कैसी नेमत है तुम्हारे लिए अल्लाह रब्बुल इज्जत की जानिब से। ज़मीन पर इंसान रहता है, एक घर इसी पर बनाता है, चलने की सड़क इसी पर बनाता है, रहने का मकान इसी पर बनाता है, खाने का गल्ला इसके ऊपर उगाता है, इबादत के लिए मस्जिदें इसके ऊपर बनाता है। आज मेरा साइंटिस्ट एक चीज बनाता है तो एक चीज का अलग प्रोजेक्ट तैयार करता है, दूसरी चीज का अलग प्रोजेक्ट तैयार करता है, तीसरी चीज का अलग प्रोजेक्ट तैयार करता है, लेकिन रब की कुदरत जो देखे कितनी नेमतें हैं कि एक जमीन से तुम्हें गल्ला दे रहा है, उसी जमीन से पानी दे रहा है, उसी जमीन में रह रहे हो, उसी जमीन से खा रहे हो, तो वो अक्ल का अंधा होगा जो नेमतों को छोड़ करके अल्लाह की इबादत से गाफिल हो जाए। आ जाओ पहली वाली बात पर। ये माइक तकरीर के लिए है, अगर आज ये नहीं बोलता तो कहा जाता ये डिब्बा है, इसे जाकर टमाटर खाने में साउंड बोलता नहीं तो लोग कहते बताओ बुलवाया चंदा दिया, बोला नहीं यार, इससे बढ़िया तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान में फरमाया वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, हमने जिन और इंसान को इबादत के लिए पैदा किया है, जिन और इंसान को इबादत के लिए पैदा किया। तो जब मेरा माइक मेरा काम छोड़ दे तो मैं इसे फेंक देता हूं, मेरा तखत मुझे बैठाना छोड़ दे तो मैं इसे तोड़ देता हूं। तुम किस मुंह से कहते हो अल्लाह के सच्चे बंदे हैं, नबी के आशिक हैं, नबी की खातिर जान ले देंगे, आखिर नबी तो तुम्हारी खातिर रोए हैं, तुम नबी के खातिर क्या कर रहे हो? तुमने कितनी नमाजें पढ़ी है? फजर का वक्त होता है सोते रहते हैं, नबी इस उम्मत की खातिर रोए हैं। कहते हैं जब उम्मत की खातिर हिजरत एक कबीले को दावत देने के लिए गए थे इस्लाम की खातिर, तो कबीले वालों ने हुजूर को पागलों मजनून कहा, और हजरत आयशा ने पूछा रसूलुल्लाह अलैहिस्सलाम आप बताएं सबसे ज्यादा अज़ियत आपको कब पहुंची है? तो फरमाया जब मैं एक कबीले को इस्लाम की दावत अपनी उम्मत की खातिर देने गया था, मजहब इस्लाम की तरजीह को इशाअत करने गया था, तो लोगों ने मेरे ऊपर पत्थर बरसाए थे, लेकिन मैंने अपनी उम्मत की खातिर ये सब गवारा किया और हमेशा अपनी उम्मत के लिए दुआएं की। कहा उस वक्त मुझे सबसे ज्यादा परेशानी हुई थी, उस वक्त सबसे ज्यादा परेशानी हुई। तो हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलातु व तस्लीम के दीवानों सच्ची मोहब्बत यही है, उसे देख करके उस पर अमल करो, अमल करने की कोशिश करो, अमल करने की कोशिश करो, हुजूर की बातें सुना करो, हुजूर के नगमे सुना करो, हुजूर के तराने सुना करो। वही बात है कि महफिलों का रंग बदल गया, लोग चीखम चाक करते हैं, बस सुभान अल्लाह कह दिया, पता ही नहीं कहा क्यों।